बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं लंदन से। व्यूअर्स, अब तक की जो सबसे बड़ी खबर है वो सीज फायर थी, लेकिन इस सीज फायर के बाद खबर अब ये आ रही है कि लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर दोबारा से फायरिंग शुरू हो गई है। और भारत का जो मीडिया इस वक्त रिपोर्ट कर रहा है कि पाकिस्तान की तरफ से पहले फायरिंग की गई, और दूसरी तरफ अगर आप खबरें देखें, इसे पाकिस्तान की मीडिया ने भी रिपोर्ट किया है कि भारत ने ये जो बिला इश्तियाल फायरिंग वाला मामला है लाइन ऑफ कंट्रोल पर दोबारा शुरू कर दिया, और वहाँ पे इस वक्त दोनों तरफ से फायरिंग जो हो रही है और दोनों की पोस्ट को जो है वो टारगेट किया जा रहा है। लेकिन ये खबर अब आपको पीछे हटती हुई पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल से नज़र आ रही होगी, जबकि दूसरी तरफ जो भारत का मीडिया है वो इसे रिपोर्ट कर रहा है कि असल में वहाँ पर हुआ क्या है। और भारत के ऊपर कभी भी आप रिलाई नहीं कर सकते थे। दुश्मन जिस तरह से पहले धोखा देता आया, उसने सीज फायर अमेरिका के कहने पर या फिर जिस तरह से सालिसी का किरदार अदा करके इसे आप ख़त्म करते हैं, लेकिन दोबारा से अब ये लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर फायरिंग का सिलसिला इस वक्त जारी है। दुनिया के दो बड़े जो न्यूज़ नेटवर्क्स हैं वो इस जंग के हवाले से क्या कह रहे हैं, ये मैं आपको आगे चलकर वन बाय वन बताता हूँ। और किसने राब्ता किया इस जंग को रोक लो, CNN क्या कह रहा है, आपके जो इंटरनेशनल मीडिया के जर्नलिस्ट हैं उनके पास क्या खबरें थी, ये भी मैं आपको बताऊंगा। और फिर ये जो जंग के साथ साथ एक पायलट को पकड़ने की बात है, इसमें कहाँ तक सदाकत है। कल हमने इसी प्लेटफॉर्म के ऊपर आपको सबसे पहले ये खबर दी थी, मैंने तो खैर वो वीडियो भी दिखा दी, जिसमें एक खातून, उस वीडियो के अंदर देखा जा रहा है कि पाकिस्तानी जो सोल्जर्स हैं वो किसी की तरफ भाग रहे हैं, और पीछे से एक आवाज़ आ रही है कि वेलकम टू पाकिस्तान मैडम, कुछ इस तरह से एक आवाज़ आपको आती है। इसकी क्या हकीकत है और अल जजीरा ने इसको कैसे रिपोर्ट किया, ये भी आपको बताएंगे। और इंटरनेशनली भारत अब आइसोलेशन का शिकार हो रहा है, क्या ये बात दुरुस्त है, और भारत को बचाने के लिए कौन कौन आया, इसके ऊपर भी एक बहुत बेहतरीन आर्गूमेंट है, ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन फिर सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि सीज फायर का ऐलान किया गया और दोनों मुल्कों की तरफ से सीज फायर का टाइम भी तय कर लिया जाता है, लेकिन उसके फौरी बाद लाइन ऑफ कंट्रोल को दोबारा गर्म कर दिया जाता है। इस वक्त जो लाइन ऑफ कंट्रोल से खबरें आ रही हैं वहां पर दोनों तरफ से फायरिंग की जा रही है, और अब ये ब्लेम गेम चल रही है खासतौर पर इंडिया की तरफ से। इंडिया कहता है कि पाकिस्तान ने फायरिंग का आगाज किया और हम इसको जवाब दे रहे हैं। इंडियन चैनल्स आप देखें भरे पड़े हैं जो मुसलसल आपको लाइन ऑफ कंट्रोल की सूरत हाल के हवाले से अपने लोगों को अपडेट कर रहे हैं। और सीज फायर का अगर आप उनके मीडिया पर भी जो एक तासुर बनाने की कोशिश की जा रही है कि हमने पाकिस्तान के साथ किसी किस्म का सीज फायर नहीं किया एंड वी आर स्टिल एट वॉर विद पाकिस्तान, वो अपने लोगों को यही बता रहे हैं। और फिर वो ये भी बता रहे हैं क्योंकि उनकी पिछले जो 12-13 घंटे जो गुजरे हैं इसमें बहुत ज़्यादा भारत को नुकसान उठाना पड़ा। उनकी आवाम के अंदर एक बहुत ज़्यादा गुस्सा है, आपकी बेसिस को तबाह कर दिया, आपके घर में घुसकर आपको मारा, तो अब आप अपनी आवाम को क्या जवाब देंगे। और फिर एक अमेरिका आता है, वो आपके साथ सालिसी का किरदार अदा करता है, वहाँ पर वो कर रहे हैं सियासत, वो अपनी आवाम को ये नहीं बताते कि हम थे जिसने जाकर अमेरिका को कहा। तो अब उनके पास एक तरह से ये बहाना है, या उसे एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन एक और अपनी वो आवाम के सामने वो कर रहे हैं। वो क्या है कि हम लाइन ऑफ कंट्रोल पर इस वक्त फायरिंग और बदला लेंगे और किसी किस्म का सीज फायर जो वो नहीं किया जा रहा। तो ये वो अपनी आवाम को बताने की कोशिश कर रहे हैं। वैसे टेलीग्राफ ये लिखता है भारत की फ़ज़ाइया क्योंकि ग्राउंड हो चुकी है और वो दोबारा उड़ने से क्यों खौफ ज़दा है, ये हेडलाइन है जी टेलीग्राफ की। और जो इंडियन एयरफोर्स है वो क्यों दोबारा से हमला करने के लिए तैयार नहीं, या फिर उनकी कैपेसिटी नहीं है। बताया जाता है जी कि सुबह 4 बजे एक गैर मामूली वाक़या पेश आया, मैदान जंग में नहीं बल्कि सफारती पस मंजर में। ऐलानात के मुताबिक चीन के सफ़ीर ने पाकिस्तान में रावलपिंडी को एक हंगामी फ़ोन कॉल की। चंद घंटों में एक तवील अरसे से तैयार करदा हंगामी मनसूबा फाल हो गया। जो कुछ इसके बाद हुआ वो सिर्फ एक फ़ज़ाई झड़प नहीं थी बल्कि एक इंकशाफ था। जैसे भारत की फ़ज़ाई बर्तरी का वो अफसाना तोड़ डाला जो बरसों से फैलाया गया, और इसके साथ मगरबी ताकतों को भी यकीन था वो भी टूटने लगा। भारतीय फ़ज़ाइया कई दिनों से तैयारी में मसरूफ़ थी। तकरीबन 180 त्यारे मगरबी महाज पर मरकूज़ थे। मकसद वाज़ेह था कि बालाकोट को दोहराना, पाकिस्तानी दिफा को तोड़ना और अपनी स्ट्रेटेजिक बर्तरी को बहाल करना। लेकिन आसमान अब पहले जैसा नहीं था। भारतीय फ़ज़ाइया कभी भी मुकर्ररा हद पार ना कर सकी। उन्हें मालूम था कि इसके पार क्या मौजूद है। पाकिस्तानी JF-10 जो थंडर हमारे त्यारे चीनी साख्ता और खामोश कातिल मिसाइल PL-15 से लेस थे, जो 300 किलोमीटर से ज़्यादा फासले तक मार कर सकते हैं, आवाज़ की रफ्तार से 5 गुना तेज़।
रेडार्स जो हर निशाना बाज को एक मौलिक नेटवर्क से जोड़े हुए था। भारत ने सिर्फ पाकिस्तानी पायलट्स नहीं देखे, उन्होंने चीन का मुकम्मल फिजाई जंगी नजरिया देखा जो सकर्दू से पसनी तक फैला हुआ था। और राफेल, वो तो समझ ही नहीं पाए कि असल में क्या हो गया। राफेल जिसकी मालियत 25 करोड़ डॉलर से ज्यादा थी, इतलात के मुताबिक फिजा में ही मार गिराया गया, दूसरा बमुश्किल वापस पहुंच सका। और यह भी बताया जाता है जो इसे बचाने के लिए बनाया गया था निज़ाम मुकम्मल तौर पर फ्लॉप हो गया और PL-15 मिसाइल में रवायती रेडार नहीं था बल्कि मसनूई जहानत से चलने वाली खामोशी थी। ये कोई डॉग फाइट तैयारों की फजाई लड़ाई नहीं थी बल्कि ये एक घात थी। और ये एक पूरा जो मंजरनामा है वो बरतानवी अखबार ने दुनिया के सामने अब ये पेश किया। और वो ये भी कहते हैं कि इसलिए वो सरहद से 300 किलोमीटर पीछे रहते हैं। वजह ये थी कि वो बहादुर नहीं, बल्कि वजह ये है कि अब उनके पास यकीन नहीं रहा। और ये दुनिया के अखबार इंडियन एयरफोर्स के बारे में लिख रहे हैं कि आपको मालूम ही नहीं है कि आगे आपका जो सामना है वो कैसे दुश्मन से है, वो कब आएगा, कैसे आएगा, आपके ऊपर हमला करेगा, आप किस तैयारी नहीं है, आप किस तरह से काउंटर अटैक करेंगे, आपका पूरा डिफेंस निज़ाम जो है वो तबाह कर दिया गया। अब दूसरी चीज़ जो इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है कि स्ट्रेटेजिक शर्मिंदगी से बचना। आप तो कहते थे ना कि हमारे पास राफेल होता तो हम हालात का और जो जंग का नक्शा बदल सकते और नतीजा मुख्तलिफ होता। आपने अपनी आवाम को मुसलसल कई बरस तक ये बात बताई, लेकिन आज क्या हुआ? आपकी स्ट्रेटेजिक बर्तरी और स्ट्रेटेजिक शर्मिंदगी अब ये दुनिया देख रही है। इसके साथ बहुत बड़े थे। ये भी अखबार लिखता है कि भारत का फखरिया हथियार राफेल एक चीनी मिसाइल के हाथों पाकिस्तानी त्यारे से मार गिराया। ये सिर्फ अस्करी नाकामी नहीं, ये एक सियासी पैगाम था। यहां तक कि ब्लूमबर्ग ने भी लिखा कि चीनी पाकिस्तानी मरबूत जंगी हिकमत अमली का अमली मुजाहरा है। मगरबी तजियाकार हैरान रह गए कि फ्रांसीसी दिफाई मुआहदे गैर यकीनी का शिकार हो गए। चीन खामोशी से मुस्कुरा रहा है। खेल बदल चुका है। ये 2019 नहीं, बालाकोट नहीं, अब भारत जानता है कि पाकिस्तानी फजाई हदूद में दाखिला मौत के जाल में कदम रखने के मुतादिफ है जो PL-15, 10C और JF थंडर और पाकिस्तानी अज़्म से तरतीब दिया गया। इसलिए वो पीछे रहते, खौफ से ग्राउंड, रेडार की आंखों से अंधे और खामोशी से रुस्वा। भारतीय पायलट ने महारत की कमी से नाकामी नहीं खाई। वो एक ऐसे मैदान जंग में हारा जिसे वो देख ही नहीं सका, जो सैटेलाइट ने बनाया, सेंसर्स से जोड़ा और मशीनों ने चलाया। मई 2025 में खेल बदल गया। भारत का फजाई बरतरी ख्वाब, 36 राफेल तैयारों की खरीदारी और रेडार सिस्टम, फ्रांसीसी इंजीनियरिंग पर मबनी निज़ाम कश्मीर की फ़ज़ा में चकनाचूर हो गया। इनको ना कश्मीरियों की बदुआएं लग गई हैं और कुछ नहीं हुआ। वैसे दुनिया अब ये कह रही है कि ये जंग सिर्फ भारत और पाकिस्तान की नहीं थी, बल्कि जो टेस्ट ग्राउंड बना पाकिस्तान और चाइनीज टेक्नोलॉजी कहां पर स्टैंड करती है, आपने आज दुनिया को बता दिया। उनके हैकर्स, उनकी IT जो उनके एक्सपर्ट्स हैं, उन्होंने किस तरह भारत के निज़ाम को मफलूज किया। और एक तरह से ये भी तासुर है कि चाइना ने बहुत सारी चीज़ों का बदला ले लिया। और ये सिर्फ चाइना ने इंडिया से बदला नहीं लिया। आपको ये समझना पड़ेगा इस खित्ते के अंदर जो ट्रेड पैक्ट्स हो रहे हैं बिटवीन भारत एंड द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, और जो भारत एक बहुत बड़ी मंडी है चाइना के साथ, अब इसको भी लोग इस तनाजुर में देख रहे हैं। और आपको ये भी याद रखना चाहिए कि यूरोपियन मंडियां और जो टैरिफ की जंग शुरू हो गई, उसमें आपकी जो कंज्यूमर मार्केट है वहां पे नंबर्स हमेशा मैटर करते हैं। आपकी पूरे यूरोप की पॉपुलेशन एज कंपेयर टू इंडिया आप देखें तो साथ साथ आपको नंबर्स मिलेंगे। चाइना, उनके भी नंबर्स इसी तरह के हैं। तो आपको एक ऐसी मार्केट की तलाश है जहां पे आपने बिलियंस ऑफ डॉलर्स आपने इन्वेस्ट कर दिए, तो आप उसको बचाने के लिए आएंगे। और वेस्ट ने यही किया। अगर राफेल के त्यारे पाकिस्तान को नहीं बल्कि आप भारत को देते हैं, पाकिस्तान के ऊपर तरह तरह की पाबंदियां लगा ली कि आप ये हथियार नहीं खरीद सकते, आप फलां टेक्नोलॉजी जो है वो हासिल नहीं कर सकते। और आप अमेरिका के साथ F-16 के जो हमारे मुआहदे हुए कि इसे आप एग्रेसिव जो अटैकिंग आपकी जो स्ट्रैटेजी होगी उस पर आप इस्तेमाल नहीं करेंगे, बल्कि डिफेंसिव मोड में आप F-16 इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप कर क्या सकते हैं? हमारे ऊपर तो पाबंदियां, लेकिन ये पाबंदियां भारत के लिए नहीं है। भारत को असलहा भी दिया जाता है, भारत को रशिया भी असलहा दे सकता है। आपके पास अमेरिका में आप मुआहदे करते हैं। तो असल में ये जंग बिटवीन द वेस्ट एंड चाइनीज अगर देखा जाए, लेकिन पाकिस्तान को आप इस इक्वेशन से आउट नहीं कर सकते। हम इस जंग का एक नया रुख आपके सामने जरूर पेश कर रहे हैं, लेकिन कतन ये मकसद नहीं है कि आपको ये कहा जाए कि पाकिस्तान जो है वो कुछ नहीं कर सका। टेक्नोलॉजी तो उनके पास भी दुनिया की सारी टेक्नोलॉजीज इकट्ठी हुई ना, चला तो वो भी नहीं सके।
اور وہ اگر ان کے پاس ایکومن ہوتا، اسکل سیٹ ہوتا تو وہ شاید آج حالات ڈیفرنٹ ہوتے، لیکن وہ کچھ نہیں کر سکے اور پاکستان نے ان کو بری طرح جو ہے وہ شکست دی ہے۔ ویورز سے ایک خبر اور وہ بھی امپورٹنٹ اس لیے ہے اور کہا یہ جا رہا ہے، جو سی این این کے صحافی ہیں، میں آپ کو وہ بھی بتا دیتا ہوں جو ایگزیکٹ ورڈز تھے، اور وہ ورڈز کیا تھے کہ جناب یہ جو پہل کی ہے یہ بھارت کی طرف سے کی گئی اور پاکستان نے یہ پہل جو ہے وہ نہیں کی۔ بھارت کو ماننا پڑے گا کہ پاکستان کی فضائی طاقت بھارت سے زیادہ ہے۔ یہ جو صحافی ہیں جی بی بی سی کے، ان کا یہ کہنا ہے بھارت یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ اس نے پاکستان نیوکلیئر اثاثوں کے باوجود پاکستان کے اندر حملہ کیا۔ بھارت کی جانب سے پاکستان کو ناقابل تلافی نقصان پہنچانے کے منصوبے کو ناکام بنا دیا گیا اور بھارت نے اربوں ڈالر کا اسلحہ خریدا تھا، اس کے باوجود ناکامی کا اسے سامنا کرنا پڑا۔ اور یہ پیغام پاکستان میں یا بھارت کا میڈیا یا پاکستانی میڈیا آپ کو نہیں دے رہا، بلکہ دنیا ان کے بارے میں لکھ رہا ہے کہ اصل میں ہوا کیا اور پاکستان کو کس طرح سے یہ برتری حاصل ہوتی ہے، جبکہ دوسری طرف بھارت کو منہ کی کھانی پڑی۔ اب تو خیر وہاں پہ یہ بھی اعلانات ہو رہے ہیں، میں ان کے ایک وار اگینسٹ ٹیرر، ان کا ایک جو چینلز ہیں وہ بتا رہے ہیں جی کن علاقوں میں تباہی ہوئی۔ وہاں پہ ایک صاحب آئے، انہوں نے کہا جی کہ بہت تباہی ہوئی ہے، میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ کتنی تباہی ہوئی ہے، بہت تباہی ہوئی ہے، یہ ان کے الفاظ تھے۔ پھر انہوں نے یہاں تک اعلان کر دیا کہ ہم کمپنسیشن کرنے جا رہے ہیں، وہ لوگ جو اس پورے واقعے میں مارے گئے ان کو کمپنسیٹ کیا جائے گا، جن کے گھر تباہ ہو گئے ان کے بارے میں بھی اب فیکٹس وہ اکٹھے کر رہے ہیں، رپورٹس لائی جا رہی ہیں کہ نقصان کتنا ہوا اور اس لیول کے اوپر کام ہو رہا ہے۔ تو بھارت سر پیچھے ہٹ گیا اور بھارت کے پاس کسی قسم کا جواز جو ہے وہ موجود نہیں تھا۔ اس میں نا ایک اور چیز جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ ایک تو ورژن ہمارے پاس آ گیا دنیا کا کہ ہم کہاں پر سٹینڈ کر رہے ہیں، پاکستان کی ٹیکنالوجی نے کس طرح بہترین طریقے سے ان کو جواب دیا۔ دوسرا جی سی این این کے جو نک رابرٹسن ہے، انہوں نے کشمیر لائن آف کنٹرول پہ جا کر بھی رپورٹنگ کی، کچھ لوگوں سے انہوں نے بات کی، انہوں نے اپنے چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے یہ کہا کہ یہ جو انیشیٹو تھا یہ بھارت کی طرف سے لیا گیا امریکہ کو انوالو کرنے کا کہ آئیں اور آ کر ہمیں بچائیں۔ اب بھارت کا میڈیا ایک پروپیگنڈا یہ کر رہا ہے کہ یہ بھارت کی سرکار کا نہیں بلکہ پاکستان کا انیشیٹو تھا۔ بھائی جان ہم تو اعلان کہہ رہے تھے امریکہ کو کہ آئیں آ کر اس کا کوئی سفارتی حل نکالا جائے۔ آپ ذرا ڈاٹ سے ڈاٹ کنیکٹ کریں اور ان کے جھوٹ کو دیکھیں۔ سی این این بھی کہتا ہے کہ یہ بھارت کی طرف سے کیا گیا، پاکستان نے نہیں کہا۔ پاکستان نے کہا کہ اگر ہمارے اوپر حملہ ہوگا ہم اس کا جواب دیں گے اور ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے، ہماری سالمیت کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا۔ اور یہی بات اگر آپ حقائق کی ٹائم لائن آرگومنٹس بطور دلیل اگر آپ انالائز کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ پاکستان پچھلے کئی دنوں سے مسلسل سفارتی سطح پر کوششیں کر رہا تھا، پیغام بھیج رہا تھا۔ ہمارے اوپر ہماری مساجد کو ٹارگٹ کیا گیا، ہمارے گھر میں 24 میزائل آ کر گرتے ہیں، تب بھی ہم نے کہا کہ افہام و تفہیم سے معاملے کو حل کریں اور ہم ڈپلومیٹکلی اس کا جواب دیں گے۔ ہم نے ریٹیلیشن میں ان کے جہاز گرائے، پھر بھی پاکستان نے کہا کہ خاموشی سے تحمل سے ہم اس معاملے کا حل چاہتے ہیں۔ پھر اس کے بعد پاکستان نے پھر کہا کہ ہمارے اوپر جنگ مسلط مت کرو، ہم تمہیں اس کا جواب دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں، لیکن دنیا نے اسے یقین نہیں کیا۔ انہوں نے کہا یار یہ بولتے کیوں نہیں ہیں، اور پھر پاکستان کے اوپر حملہ ہوا۔ تو اگر آپ اس پورے واقعات کی ٹائم لائن کو دیکھیں تو پاکستان تو امریکہ کو کہہ رہا تھا، جین وینس کو انہوں نے کہا کہ بات کرو، تو انہوں نے کہا جی کہ یور بزنس از نن آف مائی بزنس اور امیریکاز بزنس۔ پھر پاکستان کو اپنے دفاع کے اندر آگے آنا پڑا اور پاکستان نے پھر بھرپور طریقے سے یہ پورا جو سینیریو بنا ہوا ہے، جو بھارت الزام لگا رہا ہے کہ ہم نے پہل کی، ہم نے نہیں پہل کی، ہم نے امریکہ کو آپ سے پہلے کہا تھا کہ معاملے کا حل نکالے۔ جب آپ کو مار پڑی، آپ کو کٹ پڑی ہے تو آپ امریکہ کے پاس گئے، اور یہ صرف جو آپ کے یہ پورا جو آپ کا گروپ ہے نا، اس میں جو بڑے بگ بوائز ہیں، عالمی طاقتیں، ان سے اپنے دوست کی نا جو کٹائی تھی نا وہ دیکھی نہیں گئی، اس کو مار پڑی تھی۔ انہوں نے کہا یار یہ تو ہمارے لیے بھی باعث شرمندگی بات ہے کہ اسلحہ امریکہ کا، طیارے فرانس کے، رشیا کی ریڈار ٹیکنالوجی، اور مار وہ پاکستان سے کھا رہے ہیں۔ وہ پاکستان جس کو ہم آئی ایم ایف اور باقی قرضوں میں ہم نے اسے جکڑا ہوا ہے، تو کیوں نہ ہم ان کے تحفظ کے لیے اپنا اعلان جو ہے وہ کریں اور اپنی ثالثی کوششیں شروع کر دیں۔ یہ کہاں تھا امریکہ جب پاکستان مسلسل کہتا ہے؟ اس وقت تو آپ کو سام سونگ گیا، آپ نے کہا نہیں، کیونکہ آپ کو لگتا یہ تھا کہ بھارت جو ہے وہ پاکستان کی خطے کے اندر جو ان کی حیثیت ہے اسٹریٹجک، اس کے اوپر چیلنج کرے گا۔ لیکن پاکستان نے بھرپور طریقے سے ود دا ہیلپ آف ہز الائز ترکی اور چائنا، دونوں جی ان کی دوستی بے مثال آج ثابت ہوئی، اور کمال قسم کی انہوں نے پاکستان کے ساتھ جو وہ دوستی نبھائی۔
ایسے حالات میں جب دنیا ہمارے ساتھ جنگ کر رہی ہے، چائنیز کہاں سٹینڈ کرتے ہیں، انہوں نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے پاکستان میں، اور پاکستان نے وہ سب کچھ دنیا کو آج دکھا بھی دیا. چائنیز وار کا ماحول ہے لیکن انہوں نے اپنے جہاز یہاں پر بھیجے، بحریہ کے جہاز آئے. تو اس سے زیادہ آپ کسی سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ سعودی عرب کہاں سٹینڈ کرتا ہے؟ غائب ہو گیا. ایران کہاں تھا؟ غائب ہو گیا. باقی لوگوں نے بھی کوشش کی ہے، لیکن جو دو ممالک ایسے ہیں جن کی اگر آپ اس پورے سینیریو میں ان کی پوزیشن کو دیکھیں تو وہ بڑی انٹرسٹنگ ہے. تو جو سوال تھا کہ ہم نے پہل کی، بھائی ہم نے پہل نہیں کی. نہ ہم نے حملہ کرنے میں اور نہ ہی ہم نے پیچھے ہٹنے میں پہل کی. تم لوگ پیچھے ہٹے ہو اور اب وہ اس تاثر کو، اپنی شرمندگی کو مٹانے کی کوشش کر رہے ہیں. محبوب آپ کو یہ خبر بھی دوں، میں نے کل اسی پلیٹ فارم پر بیٹھ کر آپ کے سامنے ایک ویڈیو بھی شیئر کی کہ دیکھیں ایک خاتون آ کر گری، لوگوں نے کہا کہ آ جائیں میڈم آپ کو چائے پلاتے ہیں. تو ہم نے کیا واقعی کسی خاتون پائلٹ کو گرفتار کیا اور اس کے بعد کیا ہوا ہے؟ اچھا، اب آپ کے نیشنل لیول پر، آپ کے پاکستان کے میڈیا لیول پر اسے جو ہے ایکسیپٹ نہیں کیا جا رہا، لیکن میری انفارمیشن کے مطابق اور اس کی کنفرمیشن انٹرنیشنلی بھی اب ہو گئی ہے. کل سب سے پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک پائلٹ کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور اس وقت پاکستان کی تحویل میں ہے. رافیل طیارہ گرایا گیا اور ایسی جو کیپچرز ہوتے ہیں نا ایسے پائلٹس کو جب آپ گرفتار کر لیتے ہیں تو اٹس این امبیرسمنٹ آلریڈی فار انڈیا. کہ آپ نے پہلے ابھینندن کا مذاق بنایا، پوری دنیا نے دیکھا، تو اب ایک اور پائلٹ. تو آپ کہہ رہے تھے کہ آپریشن سندور اور ایک خاتون پائلٹ پاکستان چلی گئی، تو لوگوں نے اس کے اوپر بہت زیادہ کرٹیسزم کیا. میں اس طرف نہیں جاؤں گا، لیکن اگر یہ دنیا کو دکھا دیا گیا کہ ہمارے پاس انڈین پائلٹ ایک اور ہے اور آپریشن سندور اور بتاؤ کرنا کیا ہے، تو پھر یہ اور ایک امبیرسمنٹ ہوتی. تو اس امبیرسمنٹ سے بچانے کے لیے میں نے کل بھی کہا تھا کہ اس کو بطور بیٹ استعمال کیا جا سکتا ہے اور اس کے اوپر بات چیت ہو سکتی ہے. اگر یہ جنگ بڑھی تو اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے. تو خبر یہ آ رہی ہے کہ اس پائلٹ کو شاید واپس کر دیا گیا ہے. ابھی کتنی سچی خبر ہے کیا ہے، اگر وہ پائلٹ کہیں پہ موجود تھی تو یقیناً اسے منظر عام پر لے کر آتے، لیکن خبر یہ آ رہی ہے کہ شاید اس کو واپس کر دیا گیا. اور یہ وہ ہزیمت تھی، شرمندگی تھی جس سے بچایا ہے بھارت نے اپنے آپ کو اور مدد حاصل کی ہے امریکہ کی. اور اگر آپ اسے کہیں کہ یہ ایک افسانہ ہے، ایک جھوٹ ہے، تو ویڈیوز تو سے جھوٹ نہیں بولتی نا. ابھی تک کسی لیول پر جو باقی ویڈیوز تھی کریش سائٹس کی اور ٹریننگ کے حوالے سے، اس کو تو آپ جا کر خود چیک کر سکتے ہیں. گوگل آپ کو بتا دیتا ہے کہ یہ کب کا واقعہ ہے، کہاں ہے. ایون آپ پکچر اس کو اپلوڈ کریں گوگل کے اوپر تو گوگل خود بتائے گا کہ یہ کون سا واقعہ ہے، کہاں پیش آیا. لیکن اس ویڈیو کے حوالے سے ابھی تک کوئی آپ کو اطلاع نہیں ملے گی کہ یہ فیک ویڈیو ہے. اور جن گروپس کی میں بات کر رہا ہوں، جس لیول سے میں آپ کو بات بتا رہا ہوں، وہاں پر یہ ڈسکشن ہوئی کہ آسمان زمین کہاں ہے وہ عورت، جس پائلٹ جسے پاکستان کی تحویل میں پاکستان نے لیا اور اسے دے دیا گیا واپس. تو اکثر خبر اب یہی ہے کہ اسے واپس جو ہے کر دیا گیا ہے، اور اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ شاید سیز فائر بھی ہوا تاکہ بھارت جو ہے وہ شرمندگی سے بچ سکے. سر پوری ان کی نیشن دیکھیں نا، دنیا میں سب سے بڑا ملک، ون آف دی بگیسٹ پاپولیشن آف دا ورلڈ، اور ہم دوبارہ ان کو کہیں گے بھی ہم نے تمہارا پائلٹ پکڑ لیا. کتنی امبیرسمنٹ ہونی تھی. اور اب دیکھنا ہی ہوگا کہ جس کے بارے میں، جس خاتون پائلٹ کے بارے میں یہ بات کی جا رہی ہے، یہ کون ہے، اس کو کیا نوکری پہ رکھتے ہیں، نکال دیتے ہیں، یہ کیا کنٹینیو اپنی سروس کرے گی. بھارت میں بھی اس سے سوال ہوگا اور این ممکن ہے کہ یہ باہر نہ نکل سکے اگر یہ واپس چلی گئی ہے، جو کہ لگ رہا ہے کہ واپس اسے دے دیا گیا ہے. پھر یہ دنیا میں کہیں ٹریول نہیں کر سکے گی. اس کی ایک ریزن کیا ہے، لوگ اسے پوچھیں گے، سوال کریں گے. تو یہ بھارت کی ایک بہت بڑی امبیرسمنٹ تھی، ہے اور ہمیشہ رہے گی. اب پاکستان نے اسے واپس بھیج کر اچھا کیا یا غلط کیا، اس پہ آپ اپنے ضرور کمنٹ کر سکتے ہیں. اس کو ہم ضرور اپنے پروگرام میں آگے شامل کریں گے. اور اب انٹرنیشنلی اس واقعے کی گواہی بھی آ گئی. کمال حیدر الجزیرہ سے زبردست جرنلسٹ ہیں جی، انہوں نے بتایا اپنے چینل کو رپورٹ کرتے ہوئے، اور وہی کیا کہتے ہیں کہ پاکستان میں جو ملٹری سورسز تھے، the Pakistan foreign minister says his country will consider de-escalation if India halts further attacks. Al Jazeera Kamal Haider said the Pakistan military sources confirmed arrest of a female Indian pilot. تو بھائی جان پیچھے کیا رہ جاتا ہے؟ کمال کو میں کافی عرصے سے جانتا ہوں، اور کمال وہی ہیں جنہوں نے 26 نومبر کو بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ باہر گولیاں چل رہی ہیں، تو انہوں نے کہا جی کہ دیکھیں باہر گولیاں، آپ آواز سن سکتے ہیں if you remember. ان کی ویڈیو موجود ہے. تو کمال ایکچولی از کنفرمنگ وین ٹاکنگ ٹو دس سورسز ان دا ہائیسٹ لیول ود ان دا ملٹری کہ یہ سب کچھ ہوا اور پاکستان نے یہ فیمیل پائلٹ جو ہے اس کو پکڑا ہے. اب یہ کہاں ہے، کیسے ہے، کیوں، کب، کس طرح،
کل بھی میں نے آپ کو کہا تھا کہ یہ بطور بیٹ یا بطور نیگوشیشنز کی جو ٹیبل جب لگے گی اس میں اس چیز کو ضرور چیک کیا جائے گا اور پھر دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان اس کو کیسے آگے معاملے کو لے کر چلتا ہے. ویورز کچھ انٹرنیشنلی خبریں کوئکلی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. انڈیا اینڈ دا پاکستان ایگری ٹو سیز فائر آفٹر دا ٹینشن بٹوین بوتھ دا کنٹریز. اور پھر چائنا ہیز اسپینڈ بلینز ڈیولپنگ ملٹری ٹیکٹ کانفلکٹ بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان کوڈ بی اٹس فرسٹ میجر ٹیسٹ. اور اسے دنیا کے اخبارات جو ہیں وہ اس تناظر میں دیکھ رہے ہیں کہ دس واز اے ٹیسٹنگ گراؤنڈس فار دا ریسٹ آف دا ورلڈ کہ انڈیا کی ڈومیننس وہ بنا نہیں سکے اور پاکستان کی ڈومیننس اس خطے میں بڑھ گئی ہے اور along with the lines with the Chinese technology. تو اب آپ دنیا کس طرح سے اس کو کاؤنٹر کرے گی. ان کا ہوم ورک ہی نہیں تھا اور جب آپ کا ہوم ورک نہیں ہوتا تو پھر نتیجہ آپ کا یہی نکلتا ہے. اور بس یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی. ایک آدھے دن میں انشاءاللہ یہ جو انٹرنیشنل سچویشن ڈیولپ ہوئی ہے صرف انٹرنیشنل ریلیشنز کے اوپر ہم ایک ڈیفرنٹ پلیٹ فارم شروع کرنے جا رہے ہیں. اس میں ہمارے پاس بہت سارے وزٹنگ جرنلسٹ بھی ہوں گے اور کنٹریبیوٹرز بھی ہوں گے. وہ اپنا آ کر انالیسز آپ کے سامنے رکھیں گے اور انشاءاللہ صرف انٹرنیشنل سینیریوز میں ہم بات کریں گے کیونکہ پاکستان میں آپ کو پولیٹیکل جو پرسپیکٹیو ہو تو وہ مل جاتا ہے لیکن اب یہ گیم اس خطے کی تبدیل ہو رہی ہے اور اس نیش کے اوپر بھی کام کرنے کی ضرورت ہے تاکہ دنیا کو پاکستان کا پرسپیکٹیو تو ملے اور ود ان پاکستان ہم ڈپلومیٹکلی کتنے ساؤنڈ ہیں کتنے نہیں ہیں. دنیا کو ایک پلیٹ فارم اپنے لوگوں کے لیے ہمیں بنانا چاہیے تو انشاءاللہ ہم اس کو بنائیں گے. اس میں انگریزی اور اردو دونوں کے آپ کو تجزیے جو ہیں وہ سننے کو ملیں گے. پر یہ ہماری آج کی نشست تھی. اپنا خیال رکھیے گا. اگلی ویڈیو میں آپ سے یہ جو مودی سرکار ہے اور مودی صاحب کے 75 سال ان کی عمر اور پھر ان کا زوال شروع ہو گیا ہے اس پر ہم نے ایک سیٹنگ کی ہے جی. پاکستان کے ایک سیزن جرنلسٹ ہیں اور انٹرنیشنلی وہ کانفرنسز میں شریک ہوتے ہیں. جو آپ کی ڈپلومیسی ٹریکس ہیں ان میں بھی ان کی پریزنس ہے. بھارت کے ساتھ جو ان کی انٹریکشن ہوتی رہتی ہے بہت زبردست قسم کی پینیٹریشن ہے. عامر غوری صاحب کی میں ان سے کوشش کروں گا کہ وہ لندن آئے ہوئے ہیں ان سے بات کی جائے اور آپ کو بتا سکیں کہ اس پورے سینیریو میں پاکستان چائنا اور انٹرنیشنل پاورز کہاں سٹینڈ کرتی ہیں. تو اس کے لیے آپ انتظار کریں. کچھ لمحوں میں کچھ گھنٹوں میں وہ ویڈیو بھی آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.